إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم انفعنا بما علمتنا، علمنا ما ينفعنا وزدنا علما. الحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من حال أهل النار. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أبعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يريدون ليطفئوا نور الله بأفواههم والله متم نوره ولو كره الكافرون. اس میں کوئی شک نہیں کہ آج مسلمان دنیا میں ایک کثیر تعداد ہونے کے باوجود مظلوم و مقہور ہیں، بے بس اور بے کس ہیں، بے یار و مددگار اور قسم پرسی کی زندگی گزار رہے ہیں، اور کم تر اور حقیر سمجھے جاتے ہیں. مسلمانوں کی یہ حالت یقیناً ابتر، خستہ اور درماندہ ہے اور قابل رحم ہے، مگر اس سے زیادہ قابل رحم اور قابل افسوس حالت یہ ہے کہ مسلمانوں کو اپنی اس حالت کا احساس و ادراک نہیں ہے، اور عدم احساس، فقدان شعور اور بے حسی کسی سزا سے کم نہیں ہوتی. عدم احساس کسی سزا کے ساتھ ایک اضافی سزا ہوتی ہے، مگر اصلی سزا سے زیادہ سخت اور سنگین ہوتی ہے، کیونکہ احساس زیان کے ختم ہو جانے کے نتیجے میں انسان اپنی اصلاح کی ضرورت محسوس نہیں کرتا. چنانچہ اس کی کوششوں کے لیے دل میں کوئی تحریک پیدا نہیں ہوتی، اور یوں اصلاح کے امکانات معدوم ہو جاتے ہیں. لہذا کسی محرومی، کسی شقاوت و بدنصیبی اور کسی سزا سے زیادہ سخت اور سنگین اور خطرناک چیز اس کے احساس کا فقدان ہے، اور اس حقیقت کا اقرار و اعتراف کیے بغیر کوئی چارہ نہیں ہے کہ موجودہ دور میں اجتماعی طور پر من حیث القوم ہم بے حس اور بے شعور واقع ہوئے ہیں. اگرچہ اس کا معنی یقینی یہ نہیں ہے کہ ہم بے وقوف، پاگل، احمق اور کم عقل قوم ہیں، لیکن مجموعی طور پر ہمارے علم و عرفان، فہم و ادراک اور عقل و شعور کی حالت اس سے کہیں زیادہ ابتر و خطرناک ہے. اور وہ یوں کہ جب کسی کے پاس عقل ہو اور اسے استعمال نہ کرے تو بات یہاں ختم نہیں ہو جاتی کہ اس کے پاس عقل تھی اور اس نے استعمال نہیں کی، بلکہ اسے ایک نام دیا جاتا ہے، اسے ایک درجہ دیا جاتا ہے، اسے اصحاب العقول کے مقام بلند سے گرا کر جانوروں کے صف میں لا کھڑا کیا جاتا ہے، اور پھر ایک دوسرے زاویے سے اس کی درجہ بندی کرتے ہوئے اسے اس مقام سے بھی گرا کر اور نیچے گرا دیا جاتا ہے. جیسا کہ اللہ فرماتے ہیں، وَلَقَدْ ذَرَأْنَا لِجَهَنَّمَ كَثِيرًا مِنَ الْجِنِّ وَالْإِنسِ لَهُمْ قُلُوبٌ لَا يَفْقَهُونَ بِهَا وَلَهُمْ أَعْيُنٌ لَا يُبْصِرُونَ بِهَا وَلَهُمْ آذَانٌ لَا يَسْمَعُونَ بِهَا
أولئك كالأنعام بل هم أضل أولئك هم الغافلون. یقینا بہت سے جن اور انسان ایسے ہیں جن کو ہم نے جہنم ہی کے لیے پیدا کیا ہے، ان کے پاس دل ہیں مگر وہ ان سے سوچتے نہیں ہیں، ان کے پاس آنکھیں ہیں مگر وہ ان سے دیکھتے نہیں ہیں، ان کے پاس کان ہیں مگر وہ ان سے سنتے نہیں ہیں، وہ جانوروں کی طرح ہیں بلکہ ان سے بھی زیادہ بے گزرے ہیں، اور یہ وہ لوگ ہیں جو غفلت میں کھوئے ہوئے ہیں. تو عقل کا استعمال نہ کرنے سے بہت بڑے بڑے نقصانات اور سنگین نتائج کا سامنا کرنا پڑتا ہے، جیسے صاحب عقل ہونے کا اعزاز اور شرف انسان سے چھین لیا جاتا ہے، اسے جانوروں کی صف میں شامل کر دیا جاتا ہے، حتیٰ کہ ان سے بھی بڑھ کر بھٹکے ہوئے انہیں قرار دیا جاتا ہے، اور عقل کو استعمال نہ کرنے والا شخص وقت کے فرعونوں کے لیے خام مال کا کام دیتا ہے. وہ جو چاہیں جب چاہیں اور جیسا چاہیں اس میں ان کے دماغ میں ڈال کر انہیں اپنا ہم نوا اور اپنا ہم خیال بنا لیتے ہیں، اور پھر ان سے اپنی اطاعت و فرما برداری کرواتے ہیں. اس نقطے کو اچھی طرح سمجھ لیں کہ یہی نقطہ تمام مسائل کی بنیاد اور جڑ ہے. تو آئیے اس بات کو بدلائل اور تفصیل کے ساتھ سمجھنے کی کوشش کرتے ہیں. سب سے پہلے حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی نسبت سے ایک مشہور اثر اور زرین قول سامنے رکھتے ہیں، جو پہلے بھی دو ایک بار خطبوں میں ذکر کیا گیا ہے. حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ الناس ثلاثہ، لوگ تین قسم کے ہیں، عالم ربانی، ایک ایسے علم کا عالم جس کی نسبت رب کی طرف ہو، یعنی علم دین کا عالم، ایسا شخص جو لوگوں کی رہنمائی کرتا ہے، ایک قسم اور ایک گروہ ایسے لوگوں کی ہے. وَمُتَعَلِّمٌ عَلَى سَبِيلِ نجات، اور دوسرا شخص یا دوسرا گروہ وہ ہے جو ازراہ نجات علم حاصل کرتا ہے، یعنی عالم تو نہیں ہے کہ دوسروں کی رہنمائی کر سکے، مگر اسے کم از کم اپنی آخرت کی فکر ضرور ہے، چنانچہ اس کے لیے وہ مقدور بھر کوشش کرتا ہے، درس سنتا ہے، کتابیں پڑھتا ہے، علماء کرام سے مسئلے مسائل پوچھتا ہے، اسے اپنی آخرت کی فکر ضرور ہے. وَهَمَجُ الرُّعَاؤُنَ اَتْبَاعُ كُلِّ نَاعِقٍ يَمِيرُونَ مَعَ كُلِّ رِيحٍ لَمْ يَسْتَضِيءُوا بِنُورِ الْعِلْمِ وَلَمْ يَلْجَأُوا إِلَى رُكْنٍ وَثِيقٍ. اور تیسرا شخص یا تیسرا گروہ وہ ہے، ایسے لوگوں میں ہے اجڑ اور گنوار لوگوں کا ایک جمگٹا ہے، جو ہر ہنکنے والے کی آواز پر لبیک کہتے ہیں، اس پر لپکتے ہیں، اور نائق اس آواز لگانے والے کو کہتے ہیں جو جانوروں کو اور بھیڑ بکریوں کو ہانکتے ہوئے آواز لگاتا ہے، ایسی آواز کے جس کا کوئی معنی نہیں ہوتا، کیونکہ جانوروں سے بامعنی گفتگو نہیں کی جاتی، اور اگر کی بھی جائے تو جانور اس کو صرف ایک ہانک ہی سمجھتے ہیں، ایک آواز ہی سمجھتے ہیں، اس کا مطلب نہیں سمجھتے، اور وہ جانور اس ہانک کے ذریعے ہی ہانکے جاتے ہیں اور دھکیلے جاتے ہیں کسی طرح. جیسا کہ اللہ فرماتے ہیں وَمَثَلُ الَّذِينَ كَفَرُوا كَمَثَلِ الَّذِي يَنْعَقُ بِمَا لَا يَسْمَعُ إِلَّا دُعَاءً وَنِدَاءً صُمٌّ بُكْمٌ عُمْيٌ فَهُمْ لَا يَعْقِلُونَ. کافروں کی مثال ایسے ہے جیسے چرواہا جانوروں کو پکارتا ہے، اور وہ ہانک پکار کے سوا کچھ نہیں سمجھتے، یہ بہرے گونگے اور اندھے ہیں، ان کی سمجھ میں کوئی بات نہیں آتی. تو تیسرا طبقہ ان جاہل اجڑ اور گنوار قسم کے لوگوں کا ہے، جو ہر ہانکنے والے کی آواز پر لبیک کہتے ہیں اور بغیر سوچے سمجھے ان کے پیچھے چل پڑتے ہیں. یمیرون مع کل ریح، ہر ہوا کے رخ پر جھک پڑتے ہیں، گویا کہ ان کا دستور یہ ہوتا ہے کہ چلو تم ادھر کو ہوا ہو جدھر بھی. لم یستضیئوا بنور العلم ولم یلجؤوا الی رکن وثیق، انہوں نے علم کے نور سے کوئی روشنی حاصل کی ہوتی ہے اور نہ کسی مضبوط سہارے کا انہوں نے پناہ لی ہوتی ہے، یعنی
علم سے ان کا کوئی تعلق اور واسطہ نہیں ہوتا علم دین سے، اور نہ ہی کسی ایسے دینی ماحول سے وہ وابستہ ہوتے ہیں کہ جو انہیں دین پر قائم رکھنے کے لیے مددگار اور معاون ثابت ہو، جیسا کہ اس کا اشارہ اس حدیث میں ملتا ہے جس میں 99 لوگوں کو قتل کرنے والے شخص کا ذکر ہے، کہ جب اس نے ایک عالم ربانی سے پوچھا کہ میں 100 آدمیوں کو قتل کر چکا ہوں تو کیا میرے لیے کوئی توبہ کا کوئی راستہ ہے، تو اس نے جواب دیا کہ نعم، ہاں کیوں نہیں، وَمَنْ يَحُولُ بَيْنَهُ وَبَيْنَ التَّوْبَةِ، اس کے اور توبہ کے درمیان کون حائل ہو سکتا ہے، اور پھر کہا انطلق الى ارض کدہ وکدہ، فلاں علاقے کی طرف چلے جاؤ، فَإِنَّ بِهَا أُنَاسًا يَعْبُدُونَ اللَّهَ فَاعْبُدِ اللَّهَ مَعَهُمْ، وہاں کچھ لوگ اللہ کی عبادت کرتے ہیں، تم بھی وہاں جا کر ان کے ساتھ رہ کر اللہ کی عبادت کرو، وَلَا تَرْجِعَ إِلَىٰ أَرْضِكَ فَإِنَّهَا أَرْضُ السُّوءِ، اور اپنے علاقے کی طرف واپس نہ آنا کہ یہ بڑا برا علاقہ ہے۔ تو انسانی معاشرے کا سب سے پست و خسیس اور مہین طبقہ یہی طبقہ ہے جس کے بارے میں امام ابن القیم رحمہ اللہ فرماتے ہیں کہ حطب کل فتنہ، کہ ہر فتنے کا ایندھن ہوتے ہیں، بہم توقد درامہا، انہی سے اس فتنے کی آگ جلائی جاتی ہے۔ اور آپ دیکھتے ہیں کہ ایسے ہی لوگ مظاہرے کرتے ہیں، دھرنے دیتے ہیں، توڑ پھوڑ کرتے ہیں، آگ لگاتے ہیں، سوشل میڈیا پر بیٹھ کر ایک دوسرے کو گالیاں دیتے ہیں، چوروں اور ڈاکوؤں کا دفاع کرتے ہیں، جھوٹوں اور بدکاروں کا دفاع کرتے ہیں، ظالموں کا دفاع کرتے ہیں، عدل و انصاف کا خون کرنے والوں کا دفاع کرتے ہیں، مگر اپنی آخرت کا ذرہ برابر فکر نہیں کرتے۔ تو بات ہو رہی تھی کہ عقل، جو کہ نعمت اسلام کے بعد سب سے بڑی نعمت ہے اور جو انسان کو دیگر مخلوقات سے ممتاز کرتی ہے اور جس پر اسلام کے احکام لاگو ہوتے ہیں، اگر کوئی شخص عقل سے محروم ہو تو اس پر اسلام کے احکام لاگو نہیں ہوتے، ان سے قلم اٹھا لیا جاتا ہے، ان کے اعمال لکھے نہیں جاتے۔ عقل کہ جسے قرآن پاک میں بار بار غور و فکر کرنے کی دعوت دی گئی ہے، کا حکم دیا گیا ہے، اور جو عقل سے کام نہیں لیتے ان کی مذمت کی گئی ہے اور ان پر تعجب کا اظہار کیا گیا ہے قرآن پاک میں۔ تو جب آدمی اس عقل کو استعمال نہیں کرتا تو پھر اسے بڑے بڑے نقصانات اور سنگین نتائج کا سامنا کرنا پڑتا ہے۔ بلکہ عقل استعمال نہ کرنا معاشی مسائل، سیاسی اکھاڑ پچھاڑ اور گمراہی اور بے راہ روی اور تمام فتنوں کی بنیاد اور جڑ ہوتی ہے۔ لہٰذا اس بات کو اچھی طرح سمجھنا ضروری ہے۔ چنانچہ اس بات کو سمجھنے کے لیے سب سے پہلے ہم نے حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا قول سنا کہ وہ گنوار قسم کے لوگ جو عقل و فہم سے عاری ہوتے ہیں، عقل کو استعمال نہیں کرتے، اپنے جذبات اس کی بجائے اپنے جذبات، خواہشات اور اپنی پسند ناپسند کو ترجیح دیتے ہیں، وہی لوگ ہر قسم کے فتنہ و فساد کا سبب ہوتے ہیں اور اس کا ایندھن ہوتے ہیں۔ اب ہم قرآن پاک سے اس حقیقت کی تفصیل سمجھنے کی کوشش کرتے ہیں۔ قرآن پاک میں اللہ تعالیٰ نے سابقہ قوموں کا ذکر فرمایا ہے، ان کے حالات و واقعات درج فرمائے ہیں، جیسے قوم نوح ہے، عاد ہے، ثمود ہے، یونس ہے، صالح ہے، لوط ہے، ابراہیم ہے، یہ تمام قومیں بنی اسرائیل سے پہلے گزری ہیں، اور ان کا ذکر یقیناً قرآن پاک میں تفریح تباہ کے لیے نہیں بلکہ عبرت و معجزت کے لیے کیا گیا ہے۔ مگر قرآن پاک میں سب سے زیادہ جس قوم کا ذکر کیا گیا ہے وہ بنی اسرائیل ہیں، اور اس کا سبب دو باتیں ہیں۔ ایک یہ کہ قرآن پاک میں مذکور اکثر انبیاء و رسول علیہ السلام بنی اسرائیل میں سے ہی تھے، اور دوسری بات یہ ہے کہ بعض بنی اسرائیل جزیرۃ العرب میں آ کر آباد ہو گئے تھے۔ خیر، قرآن پاک کے واقعات ذکر کرنے کا انداز آپ کو معلوم ہوگا کہ قرآن پاک کسی واقعے کا صرف اتنا ہی حصہ ذکر کرتا ہے جس سے کوئی نصیحت اور معجزت مطلوب ہو، جس سے کوئی فائدہ مطلوب ہو،
اور باقی حصہ ذکر نہیں کرتا. اور بنی اسرائیل کے دور کے واقعات میں سے ایک واقعہ فرعون کے طرز حکومت سے متعلق بیان ہوا ہے، جو کہ دراصل ہر ظالم و جابر حکمران کا طرز حکومت ہوتا ہے، جس میں بتایا گیا ہے کہ فرعون کس طرح اپنی عوام کو اپنا مطیع و فرما بردار بناتا تھا. تو قرآن پاک میں اس کا وہ انداز، اس کا وہ فارمولا اور ٹیکنیک یوں بیان کی گئی ہے، اللہ فرماتے ہیں فاستخف قومہ فأطاعوہ انہم کانوا قوما فاسقین، اس نے اپنی قوم کو بے حیثیت اور خفیف العقل پایا، خفیف العقل، کم عقل قرار دیا، چنانچہ انہوں نے اس کی اطاعت کی. اور حقیقت یہ ہے کہ وہ لوگ تھے ہی فاسق لوگ. یعنی اس نے اپنی قوم کو باور کرایا اور یقین دلایا کہ تم لوگ بے حیثیت ہو، تم لوگ پاگل ہو، کم عقل ہو، تم کیا جانو کہ حکومت کیا ہوتی ہے، چوروں اور لوٹیروں سے کیسے نمٹنا ہے. اور وہ لوگ واقعی کم عقل تھے، عقل سے کام نہیں لیتے تھے، غور و فکر نہیں کرتے تھے، جو کچھ وہ کہہ دیتا اس کو من مان تسلیم کر لیتے اور اس کی اطاعت و فرما برداری کرتے، اور اس بات کی زحمت ہی گوارا نہ کرتے کہ اس کی بات کو عقل پر تو پرکھ لیں، وہ جو کہتا ہے اسے عدل و انصاف کے ترازو پر تو، اس کے معیار پر تو دیکھ سکتے ہیں. بس جذبات کی روح میں بہہ کر اور اسے سب سے بڑا عقل مند، سمجھدار سمجھ کر، دور اندیش اور صاحب بصیرت سمجھ کر اس کی ہر بات کو آنکھیں بند کر کے مان لیتے. وہ موسیٰ علیہ السلام پر الزام لگاتا، ان کے خلاف پراپیگنڈا کرتا، ان کا مذاق اڑاتا، انہیں دھمکیاں دیتا، مگر لوگ اس کی شان و عظمت کے ایسے گرویدہ اور ایسے قائل تھے کہ اس کی ہر بات مان لیتے اور ہر بات کو سچ سمجھتے، حتیٰ کہ اس کی ایسے باتیں جو کہ عقل سے بالا تر تھیں انہیں بھی منوان تسلیم کر لیتے، آنکھیں بند کر کے تسلیم کر لیتے. اللہ فرماتے ہیں انہم کانوا قوما فاسقین، یہ اصل میں تھے ہی فاسق لوگ، یعنی وہ اللہ کی اطاعت و فرمانبرداری سے نکلے ہوئے تھے، اسی لیے وہ اتنے گر گئے کہ انہوں نے عقل استعمال کرنے کی ضرورت ہی محسوس نہ کی، اس لیے وہ فرعون کے سامنے بے وقوف بنتے رہے. وہ کبھی موسیٰ علیہ السلام کے خلاف پراپیگنڈا کرتے ہوئے کہتا کہ انی اخاف ان یبدل دینکم او ان یظہر فی الارض الفساد، مجھے اندیشہ ہے، مجھے ڈر یہ ہے کہ تمہارا یہ دین نہ کہیں بدل دے، اور جو مجھے ڈر ہے اگر یہ نہیں تو کم از کم زمین میں فساد نہ برپا کر دے. اور کبھی لوگوں پر اپنی برتری جتلاتا اور ان کا مذاق اڑاتا. ام انا خیر من ھذا الذی ھو مہین ولا یکاد یبین، میں بہتر ہوں یا یہ حقیر اور ذلیل آدمی بہتر ہے جو اپنی بات بھی صحیح طرح سے بیان نہیں کر پاتا، اور آج کی اصطلاح میں کہہ سکتے ہیں کہ یہ تو بات کرنا بھی نہیں جانتا، یہ تو پرچیاں لے کر بات کرتا ہے، اور اس طرح اور بہت سی احمقانہ باتیں کرتا، مگر لوگ اس کے ایسے گرویدہ تھے، ایسے اس کے اندھے مقلد تھے کہ دل اور دماغ بند کر کے اس کا گویا کہ انہوں نے ساتھ دینے کا وعدہ اور عہد کر رکھا تھا. تو حکمرانی کا یہ طریقہ اگرچہ پرانا ہے مگر یونیورسل ہے، آج بھی ہر ظالم اسی انداز سے حکومت کرتا ہے، حتیٰ کہ گاؤں کا چودھری بھی ایسے ہی کرتا ہے، گاؤں کے غریب اور مزدور طبقے کو اسی انداز سے ڈیل کرتا ہے، بے عزتی کرتا ہے، توہین کرتا ہے، برا بھلا کہتا ہے، دھمکیاں دیتا ہے، مگر وہ پھر بھی کام کرتے ہیں اور خوشی سے کرتے ہیں، خوشی سے انہوں نے اپنی اس ذلت و رسوائی کو قبول کر رکھا ہوتا ہے. حج کے موقع پر میرے ایک روم میٹ کسی گاؤں کے چودھری تھے، ان سے ان کے گاؤں کا ایک شخص ملنے آیا جنہیں کمی کہا جاتا ہے، تو آ کر زمین پر بیٹھ گیا. میں نے کہا آپ یہ کیا کر رہے ہیں؟ کہنے لگا جی یہ ہمارے گاؤں کے چودھری ہیں، ہماری کیا اوقات کہ ان کے برابر بیٹھ سکیں. اسی بات کو بڑی پکچر میں دیکھیں تو شہروں میں بھی یہی حال ہے.
وہاں بھی لوگ اپنے سیاسی چودھریوں کے غلام بنے ہوئے ہیں. البتہ فرق اتنا ہے کہ وہاں عوام کو بڑے خوبصورت سے انہوں نے ٹائٹل دے رکھے ہیں کہ یہ ہمارے سیاسی ورکر ہیں, یہ پارٹی کے شیر ہیں, یہ پارٹی کے جیالے ہیں, یہ پارٹی کے جنونی ہیں. چنانچہ لوگ بڑے ذوق اور شوق سے اور بڑے جذبے کے ساتھ ان کی خدمت کرتے ہیں, نعرے لگاتے ہیں, بینر لگاتے ہیں, توڑ پھوڑ کرتے ہیں. اور ان کے نزدیک ان کی سب سے بڑی کامیابی یہ ہوتی ہے کہ سیاسی چودھری کے ساتھ ان کا ایک فوٹو سیشن ہو جائے یا کم از کم ہاتھ ہی ملا لے, اور پھر وہ جگہ جگہ پر اس کی تشریح کرتے ہیں, اس پہ چرچا کرتے ہیں کہ چودھری صاحب سے ہماری ملاقات ہوئی, فلاں سیاسی لیڈر سے ہماری ملاقات ہوئی. اور اگر فوٹو سیشن ان کے ساتھ فوٹو کھنچوانے کا موقع نصیب ہو جائے تو یہ تو پھر وارے نیارے ہیں. پھر تو وہ فوٹو ہر وقت اپنے والٹ میں رکھتے ہیں, اپنے گھر میں لگاتے ہیں, اگر آفس ہو تو آفس میں آویزاں کرتے ہیں, اور پھر فیس بک پر تو شیئر بھی کرتے ہیں. یہ ان کی سب سے بڑی کامیابی ہوتی ہے. چنانچہ کسی نے خوب کہا ہے کہ جب تک بے وقوف زندہ ہے عقل مند بھوکا نہیں مر سکتا. تو جب تک لوگ بے وقوف بنتے رہیں گے یہی پتلی تماشا ہوتا رہے گا. جب تک ہم اپنی عقل استعمال نہیں کریں گے, جب تک ہم کسی دیندار باقردار صاحب اخلاق اور جذبہ ایمانی سے سرشار شخص کو اپنا رہبر نہیں بنائیں گے, نہ کسی مسلمان ملک کے حالات درست ہو سکتے ہیں, اور نہ امت مسلمہ اس ذلت و رسوائی سے نکل سکتی ہے, اور امت مسلمہ کے خلاف جو سازشیں ہو رہی ہیں نہ وہ سمجھا سکتی ہیں. اور پہلے تو ہم اپنی عقل کا لیول سمجھ لیں. ایک شخص یہاں جو دنیا کے لحاظ سے پڑھا لکھا ہے, سمجھدار ہے, اپنا بزنس بھی چلاتا ہے, ہر وقت سوٹڈ بوٹڈ رہتا ہے اور پرسنالٹی والا ہے, سیاستدانوں کے حوالے سے بات کرتے ہوئے ایک بار کہنے لگا کہ مجھے کسی سیاستدان کے بارے میں اس کے حکومت میں آنے کے 4 سال بعد پتہ چلتا ہے کہ وہ کیسا ہے. اور میں سمجھتا ہوں کہ وہ سمجھداری کے اس لیول میں وہ اکیلا نہیں ہے, بلکہ لوگوں کی غالب اکثریت اسی سطح کی ہے, اسی لیول کی ہے. اور اس کی وجہ یہ ہے کہ اکیلی عقل کسی کام کی نہیں ہے. عقل کی مثال آنکھ کی سی ہے. آنکھ بے شک 100% صحیح اور سلامت ہو, درست ہو, اس میں چیزوں کو دیکھنے کی صلاحیت ہو, اس میں سیاہ اور سفید کو پرکھنے کی صلاحیت موجود ہو, مگر دیکھنے کے لیے اسے روشنی کی ضرورت ہوتی ہے. آنکھ اندھیرے میں نہیں دیکھ سکتی. اسی طرح عقل بھی اگرچہ صحت عقل کے معیار پر پوری اترتی ہو, مگر بصیرت اور ادراک کے لیے اسے بھی روشنی کی ضرورت ہوتی ہے, اور وہ روشنی وحی الہی کی روشنی ہے. تو جب ہم اس روشنی کے بغیر عقل سے کام لینا چاہیں گے تو یقیناً نتائج صحیح نہیں نکلیں گے. جب ہم مقامی سطح پر عقل کو استعمال کرنے میں ناکام رہتے ہیں تو ہمیں اسلام کے خلاف عالمی سازشیں بھلا کیسے سمجھ میں آئیں گی. ہمیں یہ بات سمجھ میں نہیں آئے گی کہ مسلمان ممالک میں باہر سے ہم پر حکمران مسلط ہوتے ہیں. ہمیں سمجھ نہیں آتی, اور جب کبھی سمجھ آتی ہے تو 100 سال بعد سمجھ میں آتی ہے, اور پھر ہم اس واقعے کو بھی ایک انفرادی واقعہ سمجھتے ہیں. اب مصطفیٰ کمال اتاترک کے بارے میں لوگ زیادہ سے زیادہ پہلے یہی جانتے تھے کہ وہ ایک جدت پسند اور روشن خیال آدمی ہے, اپنے ملک کو ترقی کی راہ پر گامزن کرنا چاہتا ہے, مگر اس کا دوسرا رخ اب 100 سال بعد نظر آیا, اور وہ یہ کہ اسرائیل نے 2008 میں پہلی جنگ عظیم میں اتحادی افواج کی یادگار کے ساتھ اپنے ایک شہر بیر شیبہ میں مصطفیٰ کمال اتاترک کا مجسمہ نصب کرنے کا اعلان کیا. اسرائیل کو مصطفیٰ کمال اتاترک کے ساتھ کیا ہمدردیاں ہو سکتی ہیں, اور وہ ان کا کیسے اتحادی ہو سکتا ہے؟ کوئی شخص چاہے کتنا بھی کم عقل ہو اس بات کو سمجھنا اس کے لیے مشکل نہیں ہوگا. اور مسلمان ممالک میں
इक्का दुक्का मुसलमान मुल्क को छोड़कर इसी जहनीत के लोग मुसलमान ममालिक पर काबिज हैं। आखिरी बात अर्ज करता हूँ कि यह गालबन अर्ली 80s की बात है कि रियाज में एक तकरीब के दौरान कि उस तकरीब में सऊदीया में उस वक्त के वहाँ के सफ़ीर गुलिस्तान जंजुआ रिटायर्ड जनरल साहब भी तशरीफ़ फरमा थे, बल्कि मेहमान खसूसी थे। उस वक्त की चंद बातें तकरीब की जो मुझे याद रह गई, उनमें से एक बात ये भी है कि जब उनसे कहा गया कि आप भी कुछ इरशाद फरमाएं, तो कहने लगे भाई ये एक दीनी तकरीब है, इस्लामी महफिल है, और हम लोग मिशनरी सुकूनों के पड़े हुए हैं, हम क्या बात कर सकते हैं। और यकीनन ऐसे अहम मनसब पर वो अकेले इस क्वालिफिकेशन वाले नहीं थे। यानी इसी तरह के लोग मुल्क पर काबिज हैं जो इस्लाम के बारे में कुछ नहीं जानते, जिन्हें रोशन ख्याल कहा जाता है, जिन्हें जिद्दत पसंद कहा जाता है, मगर हकीकत में वो इस्लाम दुश्मन होते हैं। ये बातें समझने के लिए मैं ये चंद जुमों से एक तमहीद के तौर पर चंद बातें बयान कर रहा हूँ, ताकि ये बातें हम समझ सकें। तो बस दुआ है कि अल्लाह ताला हमें सही मुसलमान बनाए और कम अज़ कम इन बातों को समझने की तौफीक अता फरमाए। वाखिर दुआ, अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन।